अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। तो बच्चों, हम पढ़ रहे थे आपकी किताब का सबक नंबर 4। पिछले लेक्चर में हमने मुश्किल अल्फाज के मायनी और सवालात के जवाब तहरीर किए। तो बच्चों, आज हम मुकम्मल करेंगे हिस्सा मश्क को। चले अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, आपको अपने सबक का उन्वान याद है? शाबाश, जल्दी से सोच के बताएं। बिल्कुल ठीक, आपको तो बहुत अच्छे से याद है। हमारे सबक का उन्वान था खिदमत खल्क एक इबादत, यानी लोगों की मदद करना, मुश्किल में उनके काम आना और उनकी मुश्किलों को दूर करना एक इबादत है। इबादत क्या होती है? वो अमल जो हम अल्लाह ताला को खुश करने के लिए करते हैं। तो खिदमत खल्क एक इबादत है, यानी खिदमत खल्क से अल्लाह ताला राजी होते हैं, खुश होते हैं और हमें बहुत सारा अजर मिलता है। और बच्चों, ये अजर सिर्फ दुनिया में नहीं, आखिरत तक मिलता रहता है और आखिरत में बेशबहा अजर मिलेगा। तो बच्चों, आपको अपनी कहानी याद है? चलो थोड़ी सी दोहराई कर लेते हैं। ये कुएं की कहानी है जो कि मदीना मुनव्वरा में एक यहूदी की मलकियत था। जब मुसलमान मक्का से मदीना हिजरत करके आए तो उनको पीने का मीठा पानी मुयस्सर नहीं था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब उन्होंने अपनी शिकायत की, यानी अपनी अर्ज की कि हमें पीने के लिए मीठा और साफ पानी मुयस्सर नहीं है और जो एक कुआं है वो यहूदी की मलकियत है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बोला था? आपको याद है अपने सबक में से? शाबाश, बिल्कुल ठीक, कि जो इस कुएं को खरीद के लोगों की भलाई के लिए वक्फ करेगा, अल्लाह उसको ता क़यामत इसका अजर देता रहेगा, यानी वो एक सदका जारिया बन जाएगा और क़यामत तक उस पानी को पीने वालों की जो दुआएं होंगी या उससे जो अजर हासिल होगा वो उस शख्स को क़यामत तक मिलता रहेगा। वो अजीम शख्स कौन था बच्चों? बिल्कुल ठीक, शाबाश, आपको तो बहुत अच्छे से याद है। वो हमारे तीसरे खलीफा हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हा थे। उन्होंने कुआं खरीदा और मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया, यानी उन्होंने पानी को बेचा नहीं। जिसका जब दिल करता था, जितना दिल करता था, पानी ले जाता था। तो बच्चों, ये उनकी सखावत की एक बहुत बड़ी मिसाल है। इसीलिए उनका लक़ब भी गनी है, यानी दिल खोल के खर्च करने वाला, अपने फ़ायदे और नफ़े को सोचे समझे बगैर। तो बच्चों, ये तो थी थोड़ी सी दोहराई आपके सबक की। अब हम आगाज़ करेंगे हिस्सा मश्क का। हमने सवालात और जवाबात अपने पिछले लेक्चर में मुकम्मल किए थे। चलें हिस्सा मश्क के बकिया सवालात और जवाबात को देखते हैं। हमारा पहला सवाल है, दर्ज झेल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। बच्चों, हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनसे हमने जुमले बनाने हैं। तो चलें पढ़ते हैं अपना पहला लफ्ज़, हिजरत। आपको हिजरत के मायने मैंने बताए थे, एक जगह से दूसरी जगह जाना। इसलिए इस तरह नहीं कि एक दिन के लिए गए, 2 दिन के लिए गए, नहीं, अपनी एक जगह जहां आप रहते हो उसको छोड़कर दूसरी जगह नकल मकानी करने को हिजरत कहते हैं। तो चलें इसका जुमला देखते हैं। मुसलमानों ने मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की, यानी मक्का में अपने माल, असबाब, मवेशी, घर बार सब कुछ छोड़ के वो कहाँ हिजरत करके गए थे? मदीना मुनव्वरा। बच्चों, ये मतलब था हिजरत का और हमने बनाया इससे जुमला। चलें पढ़ते हैं अपने बकिया अल्फाज जुमले। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपना अगला लफ्ज़, उमंडाए। मैंने आपको इसका मतलब बताया था, यानी बहुत सारे लोग जब एकदम आ जाते हैं और दौड़ते हुए आते हैं, यानी कोई चीज़ उनको इतनी अच्छी लगती है कि उसकी खबर सुनते साथ ही लोग उमंड आते हैं, यानी भागे आते हैं। तो चलें इसका जुमला पढ़ते हैं। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा की बारी के रोज़ दूर दूर से लोग पानी लेने उमंड आए, यानी जिस दिन उनकी बारी होती थी वो अपने पानी के एवज़ कोई मुआवजा नहीं लेते थे, यानी कोई रकम वसूल नहीं करते थे। तो इस बात की वजह से दूर दराज के इलाकों से भी लोग पानी लेने के लिए उमंड आए, यानी भागे आए। चलें अगला लफ्ज़ देखते हैं, रजामंद। बच्चों, रजामंद का मतलब होता है मान जाना। ठीक हो गया। चले जुमला पढ़ते हैं। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा के बहुत इसरार पर यहूदी कुआं बेचने पर रजामंद हो गया। हमने पढ़ा था ना कि पहले यहूदी मान नहीं रहा था कुआं बेचने के लिए, क्योंकि उसका तो कारोबार चल रहा था। लेकिन हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हा की बहुत इसरार पर वो कुआं बेचने पर रजामंद हो गया, यानी मान गया। चले अगला लफ्ज़ पढ़ते हैं, दुनियावी फायदे। दुनियावी फायदे वो होते हैं जो दुनियादारी के फायदे होते हैं, यानी ऐसा काम जिसके फायदे आपको दुनिया में मिलते हैं। बच्चों, बहुत से काम ऐसे हैं जो काम हम दुनिया में ही करते हैं और फायदे भी दुनिया में ही मिलते हैं, लेकिन बहुत सारे काम ऐसे हैं जिनके फायदे हमें दुनिया में भी मिलते हैं और आखिरत तक मिलते रहते हैं। चलें जुमला पढ़ते हैं। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा ने ज़ाती नफ़े और दुनियावी फायदे के बदले आखिरत को पसंद फरमाया, यानी अगर वो चाहते तो वो पानी को बेचना शुरू कर देते और बहुत माल कमाते, तो ये तो एक दुनियावी फायदा होता। उन्होंने दुनियावी फायदे को छोड़कर आखिरत का फायदा उठाया, मतलब यानी पानी को ना बेचकर एक ऐसा अमल किया जिसका फायदा, जिसका अजर क़यामत तक है। यानी बच्चों, आप इसको सदका जारिया कह सकते हैं। ठीक हो गया। चलें अगला लफ्ज़ पढ़ते हैं, आखिरत।
بچوں آخرت، قیامت، روز حشر، محشر، یہ سارے مختلف لفظ ہیں لیکن ان کا معنی ایک ہی ہے، یعنی آخرت کا دن جب ہم سب اللہ تعالیٰ کے آگے حاضر ہوں گے۔ تو چلیں جملہ پڑھتے ہیں۔ بئر عثمان آج بھی مدینہ منورہ میں موجود ہے اور اس کا ثواب آخرت تک حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو ملتا رہے گا، یعنی جب تک آخرت نہیں آتی، قیامت کا روز نہیں آتا، اس کا ثواب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو ملتا رہے گا۔ بچوں ایسے تمام ثواب جو ہم کوئی ایسا کام کریں جس کا ثواب ہمیں قیامت تک، ہمارے مرنے کے بعد بھی ملتا رہے، اس کو صدقہ جاریہ بولتے ہیں۔ چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف۔ چلیں بچوں اس سمجھ کا اگلا سوال پڑھتے ہیں۔ دیے گئے جملوں میں سے نشاندہی کریں کہ کون سا جملہ فعل ماضی سے، کون سا جملہ فعل حال سے اور کون سا جملہ فعل مستقبل سے تعلق رکھتا ہے۔ تو بچوں ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں، ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے جملے کو پڑھنا ہے اور سوچنا ہے یہ جملہ کس زمانے سے تعلق رکھتا ہے۔ بچوں فعل کے کتنے زمانے ہوتے ہیں، ہم اس بارے میں پڑھ چکے ہیں، اگر آپ کو یاد ہو جلدی سے سوچ کے بتائیں کتنے زمانے ہوتے ہیں۔ شاباش، بالکل ٹھیک، آپ کا جواب بالکل درست ہے، 3 زمانے ہوتے ہیں، فعل ماضی، فعل حال اور فعل مستقبل۔ ماضی وہ ہوتا ہے جس میں وقت گزر گیا ہو یا گزرے ہوئے وقت کی بات کی جائے، یا ایسا کام جو ہم نے گزرے ہوئے وقت میں کیا ہو۔ فعل حال موجودہ دور، یعنی وہ کام جو ہم کر رہے ہوں، اور فعل مستقبل یعنی آنے والا وقت۔ تو بچوں ایسا کام جو گزرے ہوئے وقت میں کیا جائے اسے فعل ماضی، جو موجودہ دور میں کیا جائے اس کو فعل حال، اور جو آنے والے وقت میں ہم نے کرنا ہوتا ہے اس کو فعل مستقبل کہتے ہیں۔ تو ہم سے کیا سوال کیا گیا ہے کہ ان تمام جملوں کو پڑھیں اور سوچ کے بتائیں یہ فعل کے کس زمانے سے تعلق رکھتا ہے، یعنی یہ جملہ فعل ماضی کا ہے، فعل حال کا ہے یا فعل مستقبل کا ہے۔ تو چلیں اپنا پہلا جملہ پڑھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ کس زمانے سے تعلق رکھتا ہے۔ مدینہ منورہ میں یہودی کا کنواں تھا۔ اب مجھے جلدی سے بتائیں یہ موجودہ دور کی بات ہے یا آنے والے وقت کا ذکر ہو رہا ہے یا اس وقت کا ذکر ہو رہا ہے جو گزر چکا ہے۔ بالکل ٹھیک، یہ گزرے ہوئے وقت کی بات ہے۔ بچوں یہاں پہ تھا کا لفظ ہمیں کیا بتاتا ہے، جو وقت گزر چکا ہے، یعنی کہ یہ جملہ فعل ماضی کا ہے۔ تو چلیں اس کے آگے لکھ دیتے ہیں فعل ماضی۔ فعل ماضی کا مطلب کیا ہوتا ہے بچوں، وہ وقت جو گزر چکا ہو۔ تو یہ جملہ فعل ماضی کا ہے کیونکہ یہ گزرے ہوئے وقت کی بات ہے کہ مدینہ منورہ میں یہودی کا کنواں تھا۔ ٹھیک ہو گیا بچوں، چلیں پڑھتے ہیں اگلے جملے کو۔ یہودی مسلمانوں کو مہنگے داموں پانی فروخت کرتا تھا۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جس جملے کے آخر میں تھا، تھی، تھے کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ گزرا ہوا وقت ہوتا ہے، یعنی فعل ماضی۔ تو آپ کا یہ جملہ بھی فعل ماضی سے تعلق رکھتا ہے۔ تو چلیے بچوں یہاں لکھ دیتے ہیں فعل ماضی یعنی گزرا ہوا وقت۔ ٹھیک ہو گیا بچوں، چلیں اب پڑھتے ہیں اپنے اگلے جملے کو اور دیکھتے ہیں وہ کس زمانے سے تعلق رکھتا ہے۔ مجھے اس سے کہیں زیادہ کی پیشکش ہوگی۔ اب اینڈ میں تھا، تھے، تھی تو نہیں آ رہا، یعنی یہ فعل ماضی کا جملہ نہیں ہے۔ کیا بات کی جا رہی ہے کہ مجھے اس سے کہیں زیادہ اچھی پیشکش ہوگی۔ ہوگی مطلب آنے والے وقت کی بات ہو رہی ہے۔ بچوں ہوگی کا لفظ کیا بتا رہا ہے، یہ فعل مستقبل کا جملہ ہے۔ تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے، فعل مستقبل۔ آپ بھی لکھیں جلدی سے، مستقبل یعنی جو وقت ابھی آنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا بچوں، چلیں پڑھتے ہیں اپنا اگلا جملہ۔ ایک روز یہودی کا حق ہوگا۔ اب یہ کیا ہوگا، اب یہ کون سا جملہ ہے بچوں، بالکل ٹھیک، مستقبل کا، یعنی جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کنواں خریدا تو کیا فیصلہ ہوا تھا کہ ایک روز یہودی کا حق ہوگا۔ تو ہوگا سے کیا واضح ہوتا ہے، یہ فعل مستقبل کا جملہ ہے۔ تو چلیں اس کے آگے لکھ دیتے ہیں فعل مستقبل۔ ٹھیک ہو گیا بچوں، چلیں پڑھتے ہیں اپنا اگلا جملہ۔ کنویں کو عام مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ کر دیا یعنی گزری ہوئی بات ہم کر رہے ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کنویں کو عام مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ تو یہ کون سا جملہ ہے، فعل ماضی کا۔ تو ہم اس کے آگے بچوں کیا لکھ رہے ہیں، فعل ماضی۔ ٹھیک ہو گیا بچوں، چلیں پڑھتے ہیں اپنا آخری جملہ۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بشارت دی تھی۔ بشارت کا مطلب ہوتا ہے یعنی آنے والے وقت کے لیے کوئی خوشخبری دینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بشارت دی تھی۔ اب یہاں پہ کون سا لفظ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ فعل ماضی کا جملہ ہے،
بالکل ٹھیک بچوں، تھی کا لفظ، تو ہم کیا لکھیں گے؟ فعل ماضی۔ بچوں آپ بھی لکھیں فعل ماضی یعنی گزرے ہوئے وقت کی بات۔ تو بچوں یہ تو تھے ہمیں دیے گئے کچھ جملے جن کو ہم نے ان کے زمانوں کے حساب سے تقسیم کر دیا، یعنی جو جملے فعل ماضی سے تعلق رکھتے تھے ان کے آگے فعل ماضی لکھ دیا، جو مستقبل سے تعلق رکھتے تھے ان کے آگے فعل مستقبل لکھ دیا۔ جملے کو ہم نے دھیان سے پڑھا اور پڑھ کے ہم نے یہ دیکھا کہ وہ فعل ماضی کا جملہ ہے، حال کا یا مستقبل کا۔ تو بچوں یہاں پہ ختم ہوتا ہے آپ کا حصہ مشق، لیکن آپ کے سبق کے آخر میں کچھ بہت مزیدار سرگرمیاں دی گئی ہیں جو آپ نے خود سے حل کرنی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے اس کہانی کو پڑھ کے یہ لکھنا ہے کہ آپ نے کیا سبق حاصل کیا۔ دوسری سرگرمی بہت مزے کی ہے، آپ سب دوستوں نے مل کے کچھ رقم جمع کرنی ہے اور اس سے کسی غریب کی مدد کرنی ہے، اور یہ مدد کیا کہلائے گی؟ خدمت خلق، یعنی لوگوں کی مدد کرنا، اور خدمت خلق سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں، اور اس کا اجر، اس کا ثواب آپ کو تا قیامت ملتا رہے گا۔ تو بچوں مجھے دیں اجازت، آپ کا یہ سبق مکمل ہوا چاہتا ہے۔ حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔